नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मेरा नाम है आतिफ़ मजीद। मेरे साथ इस वक्त आप सब बड़ी अच्छी तरह जानते हैं डॉक्टर साहब किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं हैं, डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। डॉक्टर साहब से हम ये 2026 की प्रेडिक्शन ले रहे हैं। हमने पहली वीडियो की जिसमें एरीज़ की बात की, टॉरस की बात की, जिमनाई की बात की। यकीनी तौर पे आपने अपना फीडबैक भी हमें दिया और बताया भी, और हमें कहा भी आप डॉक्टर साहब से अगले ज़ोडिक की बात करें। तो हम अगले ज़ोडिक की बात करने जा रहे हैं। अगले जो ख़ास तौर पे 3 ज़ोडिक की मैं इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ। अगर मैं बात करूँ कैंसर, लीव और वर्गो, ये 3 ज़ोडिक या इनसे मुंसलिक हैं। अगर कि वर्गो है, अगर कैंसर है, आपका बाप है, बहन है, बेटी है, वाइफ है, बच्चे हैं, या लीव हैं, तो यकीनी तौर पे ये वीडियो आपने मिस नहीं करनी, उनके लिए मिस नहीं करनी। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह। आपका क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह सर, अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहब हमने पिछली वीडियो की थी तो बड़ा फीडबैक दोस्तों का आया। उनका जी कैंसर की बात करें, ल्यू की बात करें, वर्गो की बात करें, लिब्रा, स्कॉर्पियो, सारे ज़ोडिक की बात करें। तो अब सर, अब आपके हवाले से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं जो तमाम जहानों का खालिक है, मालिक है, माबूद है, जिसका कोई शरीक नहीं है, और बेहतरीन जानने वाली ज़ात सिवाय अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कोई भी नहीं है। ये एस्ट्रोलॉजी जो है बाकी उलूम की तरह का एक इल्म है। जब अल्लाह का हुक्म होता है तो इससे रहनुमाई जो है वो बेहतरीन मिल जाती है। अब हमने बात की 2026 की, तो जिन्होंने पिछली वीडियो देखी है मैंने अर्ज़ किया था कि टॉरस, लियो और पाइसेस वाले जो हैं इनके लिए इस साल के आगाज़ से ही जो है चीज़ें वो शेप अप प्रॉपरली पॉजिटिवली होती जाएंगी, और फिर जैसे जैसे टाइम 2026 का गुजरता जाएगा ग्रेजुअली बाकी बुरूज के लिए भी जो फ़ायदे हैं वो आते जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। अप्स एंड डाउन्स तो ज़िंदगी का हिस्सा है ना जी, तो वो तो है, और ज़िंदगी की मेरा ख्याल है खूबसूरती भी अप्स एंड डाउन्स में ही है। अच्छा, अब हम बात कर लेते हैं बुर्ज सरतान की। कैंसर, ठीक है, चौथा किसी भी दायचे में चौथा जो घर होता है वो कैंसर होता है। अच्छा, बुर्ज सरतान इसको उर्दू, अरबी, फ़ारसी में कहा जाता है। और मैं आपसे ये अर्ज़ करूँगा कि अगर जो देखने वाले हैं इनको अपनी डेट ऑफ बर्थ याद है तो ठीक है। अगर डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है मगर आपका नाम इंग्लिश के अल्फ़ाबेट H से शुरू होता है, या हलवे वाली है, गोल है, या 2 आँखों वाली है से शुरू होता है, तो आपका बुर्ज जो है वो सरतान यानी कैंसर है। 2026 में आपकी जो इक्तिसादी यानी रुपए पैसे से रिलेटेड जो पोजीशन है और समाजी हैसियत, इसमें इंशाअल्लाह इजाफ़ा होता हुआ आप देखेंगे, और ज़िम्मेदारियाँ भी उसी हिसाब से जो हैं वो बढ़ती हुई नज़र आएंगी। आपके कारोबार के हिसाब से ज़िम्मेदारियाँ बढ़ती हुई नज़र आएंगी आपको। आप अगर जॉब कर रहे हैं तब भी घरेलू जो ज़िम्मेदारियाँ हैं ऑन अ पॉजिटिव साइड वो बढ़ती हुई नज़र आएंगी, जिससे हाँ कुछ लोग, क्योंकि ये वाटर साइन है तो ये ज़हनी दबाव का शिकार बड़ी जल्दी हो जाते हैं, टेंशन बड़ी जल्दी ले जाते हैं। तो मैं आपसे कहूँगा कि जस्ट रिलैक्स, कोई ज़रूरत नहीं है, कुदरत जो है वो सब पे मेहरबान है, तो आप भी ज़ाहिर है कुदरत की तख्लीक में से ही हैं। हाँ, आप लोगों ने एक एहतियात करनी है कि ओवर एक्सपेंस जो है वो नहीं करना, ख़र्चों पे काबू पाना है। ख़ास तौर पे जो कैंसेरियन ख़वातीन हैं, हाउस वाइफ्स हैं, या जो जॉब भी कर रही हैं या कोई काम कर रही हैं, अपने एक्सपेंसेस पे आप लोगों ने काबू पाना। अच्छा, साल के जब मिड आता है ना, यानी आप समझ लीजिए जून से ऑनवर्ड्स, आपकी जो पेशा वराना रुकावटें हैं, या जिसको आप समझते थे कि जी कोई बंदिश हो गई है, कुछ नहीं होता, ये अल्लाह की तरफ से होता है। और ज़ुहुल जो है उसका इम्पैक्ट वो हटेगा और चीज़ें जो हैं वो स्मूथ होती जाएंगी, रुकावटें आपकी दूर होती जाएंगी। मोहब्बत के, प्यार मोहब्बत के मामले, या अगर आप मैरिड हैं, ज़ाहिर है मैरिटल रिलेशनशिप के मामले वो आपने बड़े टेक्निकली हैंडल करने हैं। कोई बात ऐसी बहस मुबाहिसा जो है उससे आपने गुरेज करना। सेहत जो है उसके ऊपर, मैदे से जुड़े जो मामलात हैं आपके, उनका आपने बहुत ख्याल रखना है। स्किन से रिलेटेड जो इश्यूज़ हैं उनका आपने बहुत ख्याल रखना है। अपने आप को कोशिश कीजिएगा कि हाइड्रेटेड रखें, पानी जो है लिक्विड चीज़ों का इस्तेमाल आपने वो ज़्यादा करना। दूसरा बुर्ज हमारा आ जाता है आतिफ साहब, मतलब वैसे तो 5वां है इस वीडियो में, दूसरा कि वो है लियो, बुर्ज असद जिसको कहा जाता है। जिनको अपनी डेट ऑफ बर्थ याद है फ़ाइन, जिनको अपनी डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है, नाम अगर एम से या मीम से शुरू होता है तो भी
ان کا برج جو ہے وہ لیو یعنی برج اسد ہے. اچھا, لیو لوگ جو ہیں ان کے لیے یہ 2026 میں اپنے جو ٹارگیٹس ہیں ان کے بارے میں انہوں نے جو سوچا ہوا ہے, یہ ان کی جو اینگلنگ ہے نا اپنے وینس کے اوپر, اپنے ایمز کے اوپر, ایمبیشنز کے اوپر, وہ بڑی فوکسڈ ہوگی. ٹھیک ہے, اپنا فوکس رکھیں گے, مگر یہ ہے کہ اور اس کے لیے یہ کوشش بھی کریں گے, لیکن یہ ہے کہ سکسیس تک پہنچنے کے لیے تھوڑے سے حوصلے کی, ثابت قدمی کی وہ ضرورت ہوگی. وہ یہ اللہ تعالیٰ ان کو عطا فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا, رشتے آپ کے ساتھ تعاون کریں گے قریبی, اور آپ رشتوں کے ساتھ تعاون کریں گے جس سے آپ کا ہاتھ اللہ تعالیٰ جو ہے مضبوط کرے گا, یعنی اسٹرینتھ آئے گی رشتوں میں, طاقت آئے گی انشاءاللہ. محبت اور شادی کے معاملات میں کچھ چیلنجز ہوتے ہیں. وجہ اس کی یہ ہوتی ہے کہ لیو والے جو لوگ ہیں, لیو بھی آتشی برج ہے, تو یہ ہے کہ یہ تھوڑے سے تند مزاج یا تیز مزاج ہوتے ہیں, اس وجہ سے کچھ چیلنجز کا سامنا آ سکتا ہے. تو بہتر یہ ہے کہ جس کو آپ پسند کرتے ہیں, ایون آپ کی وائف ہے یا آپ کا کوئی لو انٹرسٹ ہے, اس کی بات کو حوصلے کے ساتھ جو ہے وہ سننا ہے اور زیادہ ریئیکٹ نہیں کرنا. جولائی میں وینس کا ٹرانزٹ ایک آئے گا جس سے آپ کے محبت کے, آپ کے ریلیشن شپ کے جو معاملات ہیں وہ بہتری کی طرف جائیں گے. آپ مسکرا رہے ہیں اس بات میں محبت ملے گی. اچھا, وینس اس بات پہ ہوا نا, جولائی میں محبت ملے گی جی لیو والوں کو, بہتر ہو جائیں گے میاں بیوی کے اندر محبت بڑھے گی انشاءاللہ. انشاءاللہ. صحت کے جو مسائل ہیں جیسے بلڈ پریشر وغیرہ ہے یا ہاضمے سے ریلیٹڈ یا نروس سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں, ان کے مسائل ڈیورنگ 2026 سامنے آ سکتے ہیں, تو یو ہیو ٹو ٹیک کیئر آف دیم. اسٹوڈنٹس کے لیے یہ سال ایک اچھا سال ہے اس لحاظ سے کہ وہ اسٹوڈنٹس جنہوں نے سوچا ہوا تھا کہ ہمارا ٹارگیٹ, مثال دے رہا ہوں جی, آکسفورڈ میں جانا ہے, برکلے میں جانا ہے, کیمبرج میں جانا ہے, یا کسی اچھی یونیورسٹی میں پڑھنا ہے اپنے ہی ملک میں, ایڈمیشن ٹیسٹ کی تیاری کرتے رہے, کامیاب نہیں ہوئے. اس سال وہ لوگ کامیاب ہو کے انشاءاللہ اپنی ایجوکیشن کو بہتری کی طرف لے جائیں گے. اللہ تعالیٰ کی مدد ہی ہوتی ہے نا. اچھا, پھر تیسرا جو برج آتا ہے آج کی ویڈیو کے لیے, ویسے تو نمبر 6 ہے, وہ ہے ورگو. ورگو یعنی برج سنبلا. جن لوگوں کو اپنی تاریخ پیدائش یاد ہے فائن, جن کو اپنی تاریخ پیدائش یاد نہیں ہے, نام ان کا اگر قاف اور کاف سے شروع ہوتا ہے تو ان کے پے اور غین سے شروع ہوتا ہے تو ان کا برج جو ہے وہ سنبلا ہے. ٹھیک ہے جی. ورگو کے لیے اس سال جو ہے جس جگہ پہ بھی یہ کام کر رہے ہیں, جس فیلڈ میں بھی ہیں, چاہے یہ پالیٹکس میں ہیں, چاہے یہ بزنس میں ہیں, چاہے جاب کر رہے ہیں, تو جس جگہ پہ بھی کام کر رہے ہیں ان کی شہرت پازیٹیو اور ترقی کے امکانات بالکل وائڈ اوپن ہیں انشاءاللہ. مگر یہ ہے کہ جب کامیابی آتی ہے تو پھر دباؤ کام کا جو ہے وہ بھی لے کے آتی ہے, کام کا دباؤ بھی جو ہے وہ بڑھ سکتا ہے. نئے مواقع تلاش کرنے کے لیے ذرا مینٹل فلیکسیبلٹی یا ایکسیپٹیبلٹی کا جو مادہ ہے نا وہ اپنے اندر زیادہ رکھیے گا. اپنے آپ کو ریجڈ آپ نے نہیں کرنا, آپ نے روکنا نہیں ہے کہ نہیں بھائی یہ نہیں کرنا. سنیں ضرور, اگر آپ کو پسند آتی ہے چیز تو اس کو کر لیں, پسند نہیں آتی تو چھوڑ دیں. مطلب ذہنی طور پہ اپنی جو لچک ہے نا اس کو برقرار رکھنا ہے. اچھا, جب سال کا مڈ آتا ہے نا, جون جولائی, اس میں آپ نے احتیاط کرنی ہے. آپ بزنس کر رہے ہیں, آپ جاب کر رہے ہیں, یا کوئی گھر بنا رہے ہیں, اوور سپینڈنگ ہو سکتی ہے, کوئی نقصان خدا نہ خواستہ. خاص طور پہ جو اسٹاک ایکسچینج کا کام کرتے ہیں وہ بہت احتیاط سے جون اور جولائی کے مہینوں میں کام کریں. یہاں پہ نقصانات جو ہیں خدا نہ خواستہ مالی طور پہ اللہ نہ کرے کہ وہ ہو سکتے ہیں. ان ایکسپیکٹڈ ایکسپینسز جو ہیں وہ بھی ان کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے. آپ کا امیون سسٹم جو ہے ورگو والوں کا وہ تھوڑا سا ویک رہے گا تھرو آؤٹ 2026. اس کے اوپر آپ نے کام کرنا ہے. امیونٹی کو بلڈ اپ کرنے کے لیے, بوسٹ اپ کرنے کے لیے, اس کو اسٹرینتھ دینے کے لیے جو بھی بہتر آپ سٹیپس لے سکیں آپ نے وہ سٹیپس جو ہیں وہ لینے ہیں. سفر, وسیلہ سفر, کامیاب سفر انشاءاللہ, پیشہ ورانہ ترقی, اس کے مواقع, آپ میل ہیں یا فیمیل, وہ بھرپور انداز میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو عطا ہوں گے انشاءاللہ. سر کینسر کے لیے ذمہ داریاں, اور آگے چلتے ہیں لیو والوں کے لیے ان کو محبت مل رہی ہے, اور پیچھے جا کے اگر ہم بات کریں ورگو والے ٹف ٹائم ہے. یہ 3 مختلف کمبینیشن ہیں, ان سب کے لیے کیا ہے, کوئی وظیفہ, کوئی دعا,
کہ کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں سب سے پہلے تو اپنا ایمان، اپنا تعلق اللہ رب العزت کے ساتھ گہرا بنائیں. آپ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، کوئی بھی آپ کا دین ہے، باتیں اللہ تعالیٰ کی ہی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اپنا کانٹیکٹ مضبوط کریں. کوئی مسئلہ ہے، کوئی پرابلم ہے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ رجوع کریں. اچھا، اس کے بعد بطور مسلمان اپنی نمازوں کی حفاظت کریں، قرآن کریم کی روزانہ بنیادوں پر تلاوت کریں. اس کے علاوہ درود و سلام کی کثرت کریں، استغفار کی کثرت کریں. اور میں سب سے یہ کہوں گا کہ 2 رکعت نماز نفل اس سال کا ایجنڈا بنائیں کہ عشاء کی نماز کے بعد جو ہے وہ آپ نے حاجت کے پڑھتے رہنا ہے، اور اس کا جو ثواب ہے وہ آپ نے تحفتاً، ہدیتاً، نذرانتاً ایصال کر دینا ہے پنجتن پاک کو. یہی ناظرین یقینی طور پہ یہ ایک گائیڈ لائن تھی، آپ کے سامنے ایک ریڈنگ رکھتی ہے. جو ستارے بتا رہے ہیں ہونا وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے. یہ گائیڈ لائن اگر آپ اپنے بارے میں بھی لینا چاہ رہے ہیں تو اسکرین پہ نمبر دیا گیا ہے ڈاکٹر صاحب کا، اس نمبر پہ رابطہ کر کے آپ خود بھی کنسلٹ کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے. عاطف مجید اور ڈاکٹر صاحب کو دیجیے اجازت.